ایک سکھ اور مسلمان لڑکی کا ایمان افروز واقعہ۔ اللہ کے پاک اور بابرکت نام سے شروع، جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ایک ہندوستانی سکھ اپنی زندگی کی داستان سناتے ہوئے بتاتا ہے کہ میرا تعلق ہندوستان پنجاب کے شہر بٹنڈا سے تھا۔ میرے والدین لوگوں کو سود پر قرض دیتے تھے۔ ہمارے علاقے میں جتنے بھی مسلمان تھے ان میں سے کوئی بھی سود پر قرض نہیں لیتا تھا۔ یہاں تک کہ میں نے خود لوگوں کو فاقے کی حالت میں دیکھا، بلکہ بھوک سے بلکتے بچوں کو بھی دیکھا، مگر وہ بچوں کی افلاس دیکھ کر بھی صبر کر جاتے، سود پر قرض نہ لیتے تھے۔ میری شدید خواہش تھی کہ کاش کوئی مسلمان بھی ہمارا مقروض ہو۔ میری یہ خواہش ہی رہی، کیونکہ غریب مسلمان لوگوں کا ایمان مضبوط تھا، لہٰذا غریب سود پر قرض لیتے نہ تھے اور مالدار مسلمانوں کو ضرورت نہ تھی۔ البتہ مالدار مسلمانوں کو کبھی کسی غریب مسلم کی مدد کرتے نہیں دیکھا تھا، اس لیے میں پر امید تھا کہ کبھی نہ کبھی میرے دل کی خواہش ضرور پوری ہوگی، اور اسی امید کے ساتھ میں زندگی گزارتا رہا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک مسلمان شخص فوت ہوا تو اس کے گھر میں کفن کے لیے بھی پیسے نہ تھے۔ تمام مسلمانوں نے ہی مل جل کر کفن کے پیسے جمع کر لیے تو قبر کی جگہ لینے کے لیے رقم نہ تھی، لہٰذا اس مرحوم مسلمان کی بیٹی چند معزز مسلمانوں کے ساتھ ہماری دہلیز پر آئی اور قرض کا مطالبہ کیا، تو ہم نے اس کو بہت زیادہ سود لگا کر رقم دے دی، جو ظاہر ہے وہ چاہ کر بھی واپس نہ کر سکتی تھی۔ خیر، تجہیز و تکفین کے بعد قرض کی ادائیگی تو دور کی بات، گھر میں روٹی تک کے لالے پڑ گئے۔ میں نے مقررہ وقت تک لڑکی کو قرض واپس کرنے کے لیے مجبور کرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ لاکھ کوشش کے باوجود جب وہ قرض واپس نہ کر سکی تو میں نے اسے اسلام چھوڑنے یا اپنا گھر ہمارے نام منتقل کروانے کو کہا، تو وہ اپنا گھر ہمارے نام کروانے پر رضامند ہو گئی۔ جب گھر ہمارے نام منتقل ہو گیا تو اس نے مجھ سے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ اس کی والدہ بوڑھی ہے، بستر مرگ پر ہے، لہٰذا والدہ کا وقت پورا ہونے تک اسے مہلت دو۔ میں نے اسے ایسا کرنے سے معذرت چاہی اور ان سے کہا آپ کچھ مہینے تک کا وقت مقرر کر لیں، اتنے وقت کے بعد آپ کو گھر خالی کرنا ہوگا۔ لڑکی نے والدہ صاحبہ کی حالت دیکھتے ہوئے 8 ماہ کا وقت لے لیا۔ میں نے بھی خوشی خوشی دے دیا، مگر 8 ماہ میں بھی وہ بوڑھی عورت یعنی لڑکی کی والدہ زندہ رہی، اور جب میں گھر خالی کروانے گیا تو اس بڑھیا نے مجھے اپنے پاس بلایا اور کہا اگر تجھے اس گھر کے بدلے 7 گھر بلکہ 70 گھر مل جائیں تو کیا تم میری بیٹی کو تنگ نہیں کرو گے؟ میں تو پہلے ہی سود کا کاروبار کرتا تھا، میرے لیے 1 کے بدلے 7 کا سودا بھی بہت تھا، 70 تو بہت زیادہ تھا، مگر میں جانتا تھا بڑھیا مذاق کر رہی ہے، کیونکہ وہ چاہتی ہے جب تک زندہ ہے در در کی ٹھوکریں نہ کھائے۔ لہٰذا میں نے بڑھیا سے پوچھا کہ آپ مجھے کیسے 1 کے بدلے 7 گھر اور 7 کے بدلے 70 دے سکتی ہیں؟ تو اس بڑھیا نے کہا میں نہیں، میرا اللہ تعالیٰ دے گا، کیونکہ تو نے اس کی مخلوق اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر رحم کرنا ہے، اس کی امت کو دینا ہے تو اس کا اجر بھی تمہیں اتنا ہی ملے گا۔ میں بڑھیا کی بات سن کر ہنسنے لگا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کفن تک کے لیے کچھ نہیں دیا تو مجھے 1 کے بدلے 7 گھر کیسے دے گا؟ اس بزرگ خاتون نے حسب صحت عمر مجھے سختی سے طنز کرنے سے منع کیا اور کہا محض 5 سال کا وقت دے دو، اگر ایسا نہ ہوا تو میری بیٹی اور یہ 6 سال کا بیٹا دونوں تیرا مذہب قبول کر لیں گے۔ میں نے بڑھیا کے سامنے اس کی نوجوان بیٹی اور معصوم بیٹے سے یہ بات پوچھی تو انہوں نے ہاں میں سر ہلایا۔ میں نے گھر کے کاغذات ان کے حوالے کر دیے۔ اس کے بعد بڑھیا 1.5 سال زندہ رہی اور مر گئی۔ مرتے وقت اس نے مجھے پاس بلایا اور کہا اللہ تعالیٰ تمہارے کاروبار میں برکت ڈالے اور تمہیں ہدایت دے، ساتھ ہی اپنے گھر کے کاغذات مجھے واپس دیے اور کہا یہ گھر بیچ کر کاروبار کر لینا، انشاءاللہ چند سالوں میں تم پر رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ میں نے ایسا ہی کیا، بڑھیا کے بیٹے اور بیٹی کو اپنے قریب چھوٹے سے گھر میں منتقل کیا۔
اور گھر بیچ کر دوست کے ہمراہ کناڈا میں کاروبار شروع کر دیا۔ میرا کاروبار وہاں امپورٹ ایکسپورٹ کا تھا، اور وہ کاروبار اس قدر تیزی سے پھیلا کہ میں نے ایک سال بعد ہی نہ صرف بڑھیا والا گھر واپس لے کر اس کے بچوں کے حوالے کر دیا، بلکہ کناڈا میں بھی گھر خرید لیا۔ لاکھوں کروڑ ڈالر کی میری آمدنی ہو گئی تو میں کناڈا منتقل ہو گیا۔ وہاں میری ملاقات ایک نیک ہستی سے ہوئی جو اسلام کے دائی تھے۔ انہوں نے مجھے راہ ہدایت کی طرف بلایا اور میں نے اسلام قبول کر لیا۔ میرے ساتھ میرے گھر والوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ جب ہم لوگوں کو سود کے گناہ کا پتہ چلا تو ہم لوگ توبہ تائب ہو گئے۔ میں نے کناڈا میں اپنا پرائیویٹ کلینک بنایا، اس میں انگلش ڈاکٹرز رکھے۔ اس بڑھیا کی بیٹی اور بیٹے کو کناڈا بلایا اور لڑکی سے شادی کر لی۔ لڑکے کو ڈاکٹر بنا کر اپنے ہسپتال اس کے حوالے کر دیے، جس کے بعد اب کناڈا کے مختلف شہروں میں شاخیں تھیں۔ میں نے خود کو کاروبار سے الگ کیا اور اپنی بیوی سے اسلام سیکھنے لگا۔ یوں مجھے سمجھ آ گئی کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک سے سات گھر دیے اور کیسے اللہ تعالیٰ اپنے مخلوقات سے رحم کرتا ہے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ اسلام میں فقط مسلمانوں کی نہیں بلکہ پوری مخلوقات کی فلاح ہے۔ میری بات پر جس کو یقین نہ ہو وہ آزما کر دیکھ لے۔ مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ سکھ گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ اللہ پاک کا ان پر خاص کرم ہوا تو انہوں نے والدین اور رشتہ داروں کی مخالفت کے باوجود بچپن میں ہی اسلام قبول کر لیا اور دارالعلوم دیوبند میں پڑھنے آ گئے۔ وہ اپنا ماضی بیان کرتے ہوئے اکثر فرمایا کرتے تھے کہ میرے سسر بڑے سمجھدار آدمی تھے، انہوں نے احمد علی کو اس وقت پہچانا جبکہ احمد علی نہیں تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ ولایت کبرا کے مقام کے لوگوں میں سے تھے۔ مستجاب الدعوات یعنی جن حضرات کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے ان بزرگوں میں سے تھے۔ ان کا درس قرآن بہت مقبول تھا، بہت مانی ہوئی غیر متنازع شخصیت تھی۔ آپ رحمت اللہ علیہ اپنی شادی کا دلچسپ واقعہ سناتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ میرے سسر کو ان کی بیوی نے اطلاع دی کہ ہماری بیٹی کی عمر پوری ہو گئی ہے، کوئی مناسب رشتہ ہو تو اس کا فرض نبھائیں۔ تو میرے سسر پنجاب کے مدارس میں اپنی بیٹی کے لیے مناسب بچہ ڈھونڈنے کے لیے نکلے۔ مدارس میں گشت کرتے کرتے بلا آخر دارالعلوم میں پہنچے۔ شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ آپ کے خصوصی دوست تھے، ان سے ملاقات ہوئی تو دورائے حدیث کے طلبہ پر نظر ڈالی۔ فوراً ان کی نظر میرے اوپر ٹک گئی۔ انہوں نے شیخ الہند سے پوچھا کہ کیا یہ بچہ شادی شدہ ہے؟ شیخ الہند نے کہا، نہیں، اسے کون لڑکی دے گا، یہ سکھ گھرانے کا لڑکا ہے اور اس نے اسلام قبول کر لیا ہے، اب یہاں پڑھنے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے۔ اس کی ماں جو سکھ ہے وہ آتی ہے، اسے گالیاں دے کر چلی جاتی ہے، بیچارہ چپ چاپ رہتا ہے، اس درویش کو کون بیٹی دے گا؟ انہوں نے کہا کہ اچھا آپ ان سے پوچھے، اگر یہ راضی ہو تو میں اپنی بیٹی کے ساتھ اس کا نکاح کر دوں گا۔ فرمایا، پوچھ لیتے ہیں۔ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے پوچھا تو کہنے لگے کہ حضرت، میں بے یار و مددگار سا بندہ ہوں، اگر کوئی مجھے اپنا بیٹا بنائے اور اپنی بیٹی کا رشتہ دے تو میں تو اس سنت پر عمل کر لوں گا، اور اس سے زیادہ خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے۔ چنانچہ سسر نے کہا کہ کل عصر کے بعد ہم ان کا نکاح پڑھ دیں گے۔ آپ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے کہ میں کمرے میں آ گیا، اب میں نے اپنے دوستوں کو بتا دیا کہ کل میرا نکاح ہونا ہے، لہٰذا یہ خبر سب لڑکوں میں پھیل گئی۔ اب لڑکے آنے شروع ہو گئے۔ ایک نے کہا، بھائی بات یہ ہے کہ یہ جو تم نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں یہ تو بہت میلے کچیلے پرانے ہیں، تم کسی سے ادھار لے کر دوسرے پہن لو۔ میں نے کہہ دیا کہ بھائی یہ بات ہے کہ میں نے کبھی کسی سے ادھار نہیں مانگا، جو کچھ میرے پاس ہے میرے اپنے ہیں، میں کسی سے لے کر نہیں چلا۔ ساتھی نے کہا، اچھا اگر آپ کسی سے ادھار نہیں مانگ سکتے تو مت مانگیے، ایسا کریں کہ کل ان کپڑوں کو آپ دھو کر صاف کر کے پھر پہن لینا، مجمع میں کم سے کم صاف کپڑوں میں تو بیٹھو گے۔ فرمانے لگے کہ اگلے دن سبق ختم ہوا تو میں نے دھوتی باندھی اور کپڑے اتارے اور ان کو دھو ڈالا۔ اللہ کی شان کہ سردیوں کا موسم، اوپر سے بادل آ گئے، اب عصر کا وقت بھی قریب آ گیا۔ میرے کپڑے گیلے
میں مسجد کے پیچھے جا کر کپڑوں کو لہرا رہا ہوں اور اللہ سے دعا مانگ رہا ہوں، اللہ میرے کپڑے خشک کر دے۔ عصر کی اذان ہو گئی، اب مجھے مجبوراً گیلے کپڑے پہن کر سردی کے موسم میں مجمع میں بیٹھنا پڑا۔ اب اس سے پہلے کہ سب کہیں گے جی دولہا کون ہے اور سب کی نظر مجھ پر پڑے اور پتہ چلے کہ گیلے کپڑے سردی میں پہن کے بیٹھا ہے، فرماتے ہیں میرے سسر کو اللہ نے وہ سونے کا دل دیا تھا کہ انہوں نے دیکھا کہ کل یہی کپڑے تھے اور میلے تھے اور آج بھی یہی ہیں اور گیلے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بچے کے پاس دوسرا جوڑا بھی نہیں ہے۔ ان کے دل پر اس بات کا کوئی اثر نہ ہوا، وہ تو میری پیشانی کے نور کو دیکھ رہے تھے، مرد حقانی کی پیشانی کا نور، تو انہوں نے میرا نکاح پڑھ دیا۔ جب میں دورہ حدیث سے فارغ ہو گیا اور رخصتی ہو گئی تو جب میں بیوی کو لے آیا تو ابتدائی ایک دو مہینے میرے پاس رہی، ان میں بھی اسے فاقہ کرنا پڑا کیونکہ میرے پاس تو کچھ ہوتا نہیں تھا۔ دو مہینے کے بعد جب وہ اپنے مائکے گئی تو اس کی ماں نے پوچھا، بیٹی تو نے اپنے گھر کو کیسا پایا؟ تو وہ اپنی ماں سے کہنے لگی کہ امی میں تو سنتی تھی کہ مرنے کے بعد جنت میں جائیں گے اور میں تو جیتے جاگتے جنت میں پہنچ گئی ہوں، اللہ اکبر کبیرہ۔ اتنی صابرہ شاکرہ تھی، کہنے لگے بس پھر اللہ تعالیٰ نے میرے گھر میں برکتیں دینی شروع کر دی۔ جب خاوند ایسا ہو اور بیوی ایسی ہو تو پھر برکتیں کیوں نہ نازل ہوں گی۔ چنانچہ حضرت فرمانے لگے، ایک وہ وقت تھا کہ کھانے کو نہیں ملتا تھا اور ایک آج احمد علی پر وہ وقت ہے کہ میرے کھانے کے لیے طائف سے پھل آتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے فرمایا کہ سرگودا کے علاقے کے بڑے بڑے لوگ جو سرگودا کے کلیار ہیں، ان کی بیوی یہاں آج میرے گھر میں آ کر برکت کے لیے جھاڑو دے کر جاتی ہیں۔ اتنے بڑے بڑے عمارتوں کے مالکوں کی بیویاں برکت کے لیے میرے گھر میں آ کر جھاڑو دے رہی ہیں، آج اللہ کا مجھ پر اتنا کرم ہے۔ تو کتنی عجیب بات ہے کہ سکھ گھرانے کا بچہ جس کا کوئی اپنا نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا میں ایسی عزتیں عطا فرما دی۔ چنانچہ یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ اپنی وفات کے بعد مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ علماء میں سے کسی بڑے عالم کو خواب میں نظر آئے۔ اس نے پوچھا، حضرت آگے کیا بنا؟ تو حضرت جو کی کثیر البقا تھے، یعنی کثرت سے روتے تھے، خوف خدا ہر وقت دل میں رہتا تھا، فرمانے لگے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیشی ہوئی تو پروردگار نے فرمایا، احمد علی تو اتنا روتا کیوں تھا؟ کہنے لگے، جب مجھ سے پوچھا تو مجھے خیال آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس سے حساب کتاب میں پوچھ گچھ شروع ہو گئی تو وہ نہیں بچے گا، تو میں ڈر گیا۔ اور جب میں ڈرا تو پروردگار نے فرمایا، احمد علی اب بھی ڈر رہے ہو، آج تمہارے ڈرنے کا نہیں خوش ہونے کا دن ہے، ہم نے تمہیں معاف کر دیا اور جس قبرستان میں تمہیں دفن کیا وہاں کے سب گناہگاروں کو ہم نے معاف کر دیا۔ چنانچہ ان کی قبر کی مٹی سے خوشبو آیا کرتی تھی، ہزاروں لوگوں نے ان کی قبر کی مٹی اٹھا کر گھر لے جانا شروع کر دی تو علماء اس بات کی طرف متوجہ ہوئے، پھر انہوں نے مل کر مستقل دعا مانگی، اے اللہ بس جو چیز ظاہر ہو رہی ہے اس ظہور کو ختم کر دے ورنہ لوگ مٹی ہی نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنے صالح اور نیک لوگوں کی دعا کو قبول کر لیا، تب جا کر ان کی قبر سے خوشبو آنا بند ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ عزتیں فرما دیتا ہے، جس کا اپنا کوئی نہیں ہوتا ساری دنیا پھر اس کی بن جاتی ہے، جس کو کھانے کے لیے روٹی نہیں ملتی اس کو کھانے کے لیے پھر طائف سے پھلایا کرتے ہیں۔ میرے دوستوں، ہم صرف اپنے رب کی طرف رجوع کر کے تو دیکھیں، وہ ہمیں ایسی ایسی نعمتوں سے نوازے گا جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوں گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔